الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عید اسپیشل میں آج کی ریسپی ہے چکن ملائی ہانڈی. اس سے پہلے کہ ریسپی بنانے کا آغاز کریں، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کے نیچے دائیں جانب دیے گئے سبسکرپشن کے لال بٹن کو کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ دیے گئے بیل آئکن کے بٹن کو بھی کلک کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ریسپی کا الرٹ آپ کو مل سکے. اس ریسپی سے بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا. آئیے ریسپی کا آغاز کرتے ہیں. درمیانی آنچ پہ پتیلی رکھی ہے، چار کھانے کے چمچ تیل کے شامل کر دیں گے. تیل گرم ہو جائے تو ایک بڑے سائز کا پیاز باریک چاپ کیا ہوا ڈالیں گے. اتنی دیر تک پکائیں گے کہ اس کی رنگت تبدیل ہو جائے. پیاز نے اپنی رنگت ہلکی سی تبدیل کر لی ہے. اب اس میں شامل کرنا ہے ایک چائے کا چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ. اب اس میں شامل کریں گے آدھا کلو یا 500 گرام چکن بوٹی. آپ یہ بون والے چکن کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں اور بون لیس چکن کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں. اس چکن کو اتنی دیر تک پکائیں گے کہ اس کی رنگت تبدیل ہو جائے. 3-4 منٹ چکن کو اچھی طرح سے پکا لیا ہے. اب اس میں شامل کر دینا ہے دہی کھانے کے 2 چمچ. اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. شامل کریں گے نمک حسب ذائقہ، دھنیا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ، زیرہ پاؤڈر 1 چائے کا چمچ، ہلدی پاؤڈر 1/4 چائے کا چمچ، لال مرچ کا پاؤڈر 1/2 چائے کا چمچ، کالی مرچ کا پاؤڈر 1/2 چائے کا چمچ. مسالوں کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. اس میں شامل کر دیں گے 2 سے 3 ٹماٹر باریک چاپ کیے ہوئے. مکس کر لیں گے اچھی طرح سے. 1 کپ پانی کا شامل کر دینا ہے. ڈھکن لگا کر اتنی دیر تک پکائیں گے کہ یہ چکن جو ہے مکمل طور سے گل جائے. چکن کو چیک کر لیں گے، چکن گل چکا ہے. 1/2 چائے کا چمچ گرم مسالہ پاؤڈر کا شامل کر دیں گے. 1 چائے کا چمچ کسوری میتھی مسل کے شامل کر دیں گے. اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے، اور مکس کرنے کے بعد چولہے کو بند کر دیں گے اور 1/4 پیالی فریش کریم شامل کریں گے. اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے. کریم اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد چولہے کو ایک دفعہ پھر سے جلائیں گے اور آنچ کو دھیما رکھیں گے. اب اس میں شامل کر دی ہیں 2 سے 3 سبز مرچیں باریک کٹی ہوئی. ڈھکن لگا کر 1-2 منٹ کے لیے دم دیں گے. 2 منٹ ہو چکے ہیں، چولہے کو بند کر دیں گے اور اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے. چکن ملائی ہانڈی کو ڈش آؤٹ کر لیا ہے، اب یہ ریڈی ٹو سرو ہے. ریسیپی آپ کو کیسی لگی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. عید اسپیشل کی مزید مزیدار جھٹ پٹ بن جانے والی ریسیپیز جاننے کے لیے میرے چینل کو دیکھتے رہیے.